بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على أفضل الأنبياء والمرسلين والشفيع المذنبين رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سامعين كرام، يا لطيف أن نرمي کرنے والے، دور اور نزدیک کی مخفی بات سے واقف، یہ اس میں جمالی ہے. یا لطیف اس میں جمالی ہے. اس نام کی تاثیر یہ ہے کہ اس کا پڑھنے والا نہایت ہی با اخلاق نیک خصلت ہوتا ہے. اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے بڑی ہی حکمتیں پوشیدہ رکھی ہیں، بڑی ہی برکتیں پوشیدہ رکھی ہیں. قضائے حاجت اور حل مشکلات کے لیے یہ وظیفہ بہت ہی مجرب ہے. اللہ تعالیٰ اپنی رحمت اور فضل کے ساتھ ہر حاجت پوری فرمائیں گے، ہر مشکل کو دور فرمائیں گے. جس شخص کی لڑکی کنواری ہو اور کوئی شخص اس سے نسبت کا پیغام نہ دیتا ہو، یعنی کہ رشتہ طے نہ ہوتا ہو، وضو کرنے کے بعد 2 رکعت نماز پڑھے، پھر 100 دفعہ یا لطیف یا لطیف پڑھے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی فضل اور کرم کے ساتھ 1 ماہ کے اندر اندر رشتہ طے ہو جائے گا. جو شخص مفلس ہو یا بے روزگار ہو یا بیمار ہو، اس مبارک نام کو 2 رکعت تحیت الوضو پڑھنے کے بعد، یعنی وضو کرنے کے بعد جو 2 رکعت نفل پڑھے جاتے ہیں تحیت الوضو کے نام سے، وہ پڑھے. اس کے بعد 300 دفعہ یا لطیف یا لطیف یا لطیف کا ذکر کرے، انشاءاللہ العزیز 21 روز میں مراد پوری ہوگی. عمل یا لطیف بہت ہی مجرب ہے، بہت ہی مجرب ہے. یا لطیف 16,641 مرتبہ یہ نام پڑھا جاتا ہے. اس کے پڑھنے کی سب سے آسان ترکیب یہ ہے کہ ایک تسبیح لیں جس کے اندر 129 دانے ہوں، اور اس تسبیح کو 129 دفعہ پڑھ لیں، تو انشاءاللہ العزیز جو بھی مشکل ہوگی، جو بھی حاجت ہوگی، وہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت اور فضل کے ساتھ انشاءاللہ اس کو پورا فرمائیں گے، ہر مشکل دور ہوگی. لیکن یہ عمل نہایت ہی توجہ کے ساتھ کیا جائے، اس کے اندر کمی یا زیادتی نہیں ہونی چاہیے. اگر کمی یا زیادتی ہوگی تو تاثیر باطل ہو جاتی ہے، ورنہ یہ عمل اس میں اعظم کی حیثیت رکھتا ہے. یہ بزرگوں کا آزمودہ عمل ہے، مجربہ عمل ہے. اور اگر کوئی شخص ہر نماز کے بعد 129 دفعہ اس کا ذکر کرتا رہے، تو انشاءاللہ العزیز دین دنیا کی حاجتوں کے پورا ہونے کا بڑا ذریعہ بنے گا. یہ اس کے اندر جو اللہ تعالیٰ نے تاثیر رکھی ہے وہ بیان سے باہر ہے. یہ خدا بندے کریم، رب کریم، رب کریم ذو الجلال والاکرام کے خزانے کی کنجی ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو عطا فرمائی ہے. اس کے علاوہ ایک اور عمل ہے، یا لطیف جو ہے وہ عشاء کی نماز کے بعد 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت پڑھیں، نماز کے بعد 11 بار سورۃ الم نشرح پڑھیں، پھر 11 بار درود شریف پڑھ کر 16,641 مرتبہ یا لطیف پڑھیں، اور آخر میں 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کر اپنے مقصد کے لیے دعا فرمائیں. بہت ہی عجیب اور سریع التاثیر عمل ہے، بہت جلدی عمل ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہر کام جلد صحیح ہو جائے گا، برکتیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہوں گی، ہر مسئلہ انشاءاللہ بہت جلد حل ہو جائے گا. اور کوشش کریں کہ اس کے بعد کوئی بھی
رزق والی آیت پڑھ لیں، اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز، یہ پڑھ لیں. اگر کسی دشمن سے خوف ہے تو پھر پڑھ لیں، لا تدرکه الابصار وهو یدرک الابصار وهو اللطیف الخبیر. سورة الانعام کی آیت نمبر 103، اور سورة شورہ کی آیت نمبر 19، اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز. اگر کوئی مریض آدمی ہے تو وہ پڑھ لے، وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ، انشاءاللہ العزیز، مرض دور ہو جائے گا. اگر رزق پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ بے حساب بے شمار خیر و عافیت عطا فرمائیں گے اور رزق عطا فرمائیں گے. اگر کسی دشمن کا خوف ہے تو لا تدرک الابصار وهو يدرك الابصار وهو اللطيف الخبير. سورة انعام کی 103 نمبر آیت پڑھیں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ہر طرح کے دشمن سے محفوظ فرمائیں گے. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.